بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین، واصل عمر سینٹر کے ساتھ آپ کا میزبان حاضر خدمت ہے، اور آج ہم ویل مچھلی کی جھاگ سے جو دوا بنتی ہے اس کے متعلق آپ کو آگاہی دینے کی کوشش کریں گے۔ ہم کہتے ہیں کہ ایک دوا ایسی بھی ہے جو ویل مچھلی کی جھاگ سے بنتی ہے۔ اب وہ کن امراض میں مستعمل ہے، فائدہ دے سکتی ہے، خصوصاً بالخصوص یہ دوا کمزور اشخاص کے لیے انتہائی مفید ہے، اور کمزور بھی وہ اشخاص جو وقت سے پہلے بوڑھے نظر آنا شروع ہو جائیں، اور خصوصاً خواتین جو ہسٹیریا کا شکار ہو چکی ہیں، ہسٹیریکل فیمیلز میں یہ دوا بڑی مستعمل ہے۔ اور جو اس میں بڑی مزیدار بات ہے وہ یہ ہے کہ اس کا جو مریض ہے ایک بات کو جب شروع کرتا ہے تو بغیر ختم کیے دوسری بات شروع کر لیتا ہے، اور اگلے ہی لمحے وہ چھلانگ لگا کے تیسری بات پر پہنچ چکا ہوتا ہے، اور یکے بعد دیگرے وہ اپنے موضوعات تبدیل کرتے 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 اپنی بات کو مکمل نہیں کر پاتا، چلتا جاتا ہے۔ پھر اس کے مریض کے اندر ایک خاص علامت ہے کہ یہ لوگ موسیقی کو پسند نہیں کرتے، گانا سننا یہ پسند نہیں کرتے، اور ان کے اندر جو بھی تکالیف ہوتی ہیں، جو بھی تکالیف کا یہ اظہار کر رہے ہوتے ہیں، وہ تکالیف گانا سننے سے بڑھ جاتی ہیں، یہ شدت مرض کا اظہار کرتے ہیں، اور ان لوگوں کو شدید قبض ہوتی ہے، سدھے والے پاخانے ان کو آ رہے ہوتے ہیں، اور کھانسی ان کو تشنجی ہوتی ہے، شدید ڈکاریں آتی ہیں، اور ان کا گلا عموماً بیٹھ جاتا ہے، چونکہ یہ بڑے باتونی ہوتے ہیں تو بول بول کے ان کا گلا بیٹھ جاتا ہے۔ اور جو خواتین ہیں وہ اپنے مخصوص ایام کے دنوں میں، ماہواری کے دنوں میں درمیان میں جب یہ پہنچتی ہیں، دوسرا یا تیسرا دن جب ہوتا ہے، تو ذرا سی بھی حرکت سے، مشقت سے یا محنت سے ان کا بلڈ آنا تیز ہو جاتا ہے۔ تو ویل مچھلی کی جھاگ سے جو بننے والی دوا ہے، میں اس کا نام آپ کو بتا دیتا ہوں۔ اس دوا کا نام ہے ایمبراگریشیا، ہومیوپیتھک کی دوا ایمبراگریشیا۔ جو علامات میں آپ کے ساتھ شیئر کر چکا ہوں ان کے لیے انتہائی مفید اور کارگر ہے۔ امید واسق ہے کہ ایمبراگریشیا کے حوالے سے آج کا ہمارا یہ کنٹینٹ آپ کے لیے مفید ثابت ہوگا۔ ہماری ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک کا بٹن ضرور دبا دیجئے، اور جو لوگ آج پہلی دفعہ ہمارے چینل سے وابستہ ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، اور ساتھ لگے بیل کے بٹن کو ضرور ہٹ کر دیں، تاکہ اسی قسم کی معلومات پر مبنی ویڈیوز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں اور آپ فائدہ لیتے رہیں۔ نیک تمناؤں کے ساتھ اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔